جی پرشان راضی خبرې کوي پوچ ډیجیټل دپاره دا جوړ کې یوټیوب دپاره دا جوړ کې فیسبوک دپاره دا جوړ کې دونه کنټینټ را باندې جوړې او پیسې هر سره شته نه سوري هماري پښتو ثوڑی ویک ہے یو وانٹ می ٹو میک آل اف دس کنٹینٹ فار یو ان دس پرائس ہماری تھوڑی انگلش بھی ویک ہے ایسی ایول لافٹر سن کے تمہیں سمجھ نہیں آیا کہ میرا جواب کیا ہے دانانیر جینا نہیں اس کا نام جینا نہیں ہے یہ حمزہ ہے میرا نام جینا ہے تو ہوز دانانیر وہ بھی میں ہوں بابا عمران اشرف ایکسکیوز می وہ ڈرامہ یاد آ گیا نا وہ بھولا بولتا ہے نا میں ہوں میرے ساتھ بھی میں ہوں میں ڈرامے نہیں دیکھتی کیا بات کر رہی ہیں ہم نے دیکھا تھا نا آپ کا وہ یونیفارم والا وہ اسپیشل تھا تو اسے بھی اسپیشل سمجھے کر دیں نو no.